अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। नाजरीन, आज कराची और हैदराबाद में MQM लंदन के कारकुनान और कानून नाफिज करने वाले एहलकारों के दरमियान तसादुम की सूरत हाल पैदा हुई, जिसका नतीजा MQM लंदन के कारकुनान की गिरफ्तारियों की सूरत में निकला। आज यौम शहदा की मुनासबत से MQM लंदन के कारकुनान हैदराबाद में जहां पक्का कला ग्राउंड तक जाना चाहते थे, वहीं कराची में वो यादगार शहदा पर जाना चाहते थे, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से उनको वहाँ जाने की इजाज़त ना दी गई। और जब रोका गया तो हमने देखा कि फिर सियासी नारे भी लगे, पार्टी परचम भी लहराए गए और उसके बाद ये सूरत हाल थोड़ी सी बढ़ी, मज़ीद ख़राब होकर कारकुनान की जानिब से पत्थराव तक पहुँची। नतीजतन पुलिस की जानिब से लाठी चार्ज किया गया और यह सिलसिला MQM लंदन के कारकुनान की गिरफ्तारी पर ख़त्म हुआ। बाद में हमने देखा कि MQM लंदन के कारकुनान मुंतशिर भी हो गए, लेकिन जहन में नाजरीन ये पस मंज़र रहना चाहिए कि गुज़श्ता माह भी हमने देखा था कि MQM लंदन और MQM पाकिस्तान के कारकुनान यादगार शहदा पर हाज़िरी के लिए एक आमने सामने आ गए थे और तसादुम की सूरत हाल पैदा हो गई थी। आज MQM पाकिस्तान तो इस मौके पर मौजूद नहीं थी, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ MQM लंदन के कारकुनान का तसादुम ज़रूर हुआ। फारूक सत्तार साहब MQM लंदन MQM पाकिस्तान के रहनुमा इस वक्त भी PIB कॉलोनी में यौम शहदा की मुनासबत से एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा, आज का यौम शहदा माजी से बहुत मुख्तलिफ है। हैदराबाद में तो हमने देखा कि MQM पाकिस्तान के कारकुनान ने पक्का कला ग्राउंड में इस हवाले से एक तकरीब का एहतमाम किया, लेकिन कराची में बज़ाहिर आज MQM पाकिस्तान हमें यौम शहदा के हवाले से PIB कॉलोनी तक ही महदूद नज़र आई। तो नाज़रीन, आज के वाक़यात से क्या MQM लंदन ने ख़ुद को कराची की सड़कों पर एक बार फिर रजिस्टर करवा लिया है? और फिर अहम सवाल यही नाज़रीन कि क्या कराची के सियासी मंजरनामे में MQM पाकिस्तान, MQM लंदन और पाक सरजमीन पार्टी की एक ही वक्त में गुंजाइश है? क्या इसकी ज़रूरत है? इसी पर आज के प्रोग्राम बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करने के लिए मुझे लंदन से MQM के कन्वीनर नदीम नुसरत साहब ज्वाइन करें। नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैं अगर आपसे बराह रास्त और बिल्कुल डायरेक्टली पूछ पाऊँ, आज के वाक़यात एक्सपेक्टेड थे आपके लिए? लाठीचार्ज, गिरफ्तारियां, मुकदमात का इंतराज, या ये सरप्राइज रहा आपके लिए? सरप्राइज तो नहीं था, खदशा इस बात का ज़रूर था और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो एक्सपेक्टेशन की जो बुनियाद थी वो जो क्रैकडाउन हमारे ख़िलाफ़ चल रहा है मुसलसल और काफ़ी अरसे से चल रहा है, उसकी रोशनी में ये एक्सपेक्टेशन थी। आपको याद होगा 20 अक्टूबर को भी जो है MQM के कारकुनान बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे यादगार शहदा पे पहुँचे थे और उसकी वजह ये थी कि उस वक्त कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पे चली थी जिसमें यादगार शहदा, क्योंकि जाहिर सी बात है 22 अगस्त से वो बंद पड़ी है, वहाँ उसको सील कर दिया गया है, तो एक ऐसी जगह जिसकी रोज़ाना टेक केयर होती थी अब नहीं हो रही है और उससे बड़ी लोगों की जज्बाती वाबस्तगी है। तो वहाँ फिर MQM जब राब्ता कमेटी लंदन से अनाउंस हुई तो वहाँ जाने का फ़ैसला किया गया और कोशिश की गई कि उसकी जाके सफाई की जाए, वहाँ पे फातिहा वगैरह पढ़ी जाए। तो वहाँ जिस तरह लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने रोकने की कोशिश की, उसी के तनाजुर में हमें ये ख़दशा था और इसीलिए मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की थी 17 नवंबर को और उसके बाद गुज़िश्ता 4-5 रोज़ से मुसलसल हमारे बयानात आ रहे थे और अल्ताफ़ भाई का ख़ुद ऑडियो पैगाम आया जिसमें हमने लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को, हुकूमत को, अथॉरिटीज़ को, सबको मुखातिब करके उनसे ये रिक्वेस्ट की थी कि देखिए, ये एक तवील अरसे से 20 साल हो गए इसको दिन को मनाते हुए और ये लोगों का एक पर्सनल एक हक़ है, इसकी एक मजहबी वैल्यू भी है, एक मजहबी एस्पेक्ट भी है इसका, तो खुदा इसको ना रोके, ये सियासी इसका पहलू नहीं है, इसको लोगों को आने दें, बातें करेंगे, वहाँ पे कुछ देर बैठेंगे, पानी करेंगे और अमन तौर पर डिस्पर्स हो जाएंगे। लेकिन बदकिस्मती से वही हुआ जिसका खदशा था कि इस पूरे इवेंट को रोकने के लिए डिप्लॉयमेंट हो गई रात से ही और लोगों को रोकने की कोशिश की गई। लेकिन अगेन चूँकि ये एक पर्सनल मामला है, सियासत से ज़्यादा, बल्कि कहूँगा मैं कि सियासत तो इसमें कतई नहीं है, बल्कि प्योरली एक पर्सनल एक इशू है और उसको रोकने की कोशिश की गई और आपने देखा कि फिर लोगों ने जाहिर सी बात है उसका गुस्से का इजहार भी किया। लेकिन अच्छी बात ये हुई कि कोई सानिया नहीं, अल्लाह का करम, लोग बखैरियत बहुत बड़ी तादाद में जो आए वो चले गए। चंद गिरफ्तारियाँ हुई हैं और मेरा हुकूमत से मुतालबा है कि ये देखें, गलत हुआ जो कुछ किया गया, गिरफ्तारी का कोई जवाब नहीं था और मेरा मुतालबा है कि लोगों को फौरी तौर पर रिहा किया जाए।
ٹھیک ہے ندیم صاحب، آپ کی اس پریس کانفرنس کے بعد کوئی یقین دہانی کروائی گئی تھی آپ کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے؟ اور اگر نہیں تو بہتر نہیں تھا آپ کارکنان کو یہ کہتے کہ جی قرآن خوانی کریں، فاتحہ خوانی کریں، سڑک پر کھڑے ہو کر سڑک یا راستہ روک کر نہ کریں، کیونکہ ہمیں کوئی یقین دہانی تو نہیں کرائی گئی قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے؟ پلان دیکھیے یہی تھا جو آپ نے فرمایا کہ لوگ جناح گراؤنڈ پہنچ جاتے اور وہاں اپنے ساتھ وہ چادریں قرآن پاک لے کے گئے تھے کہ وہاں زمین پہ بچھا کے وہ وہاں بیٹھ جائیں گے، قرآن خوانی کریں گے، فاتح کریں گے، سڑک پر رکنے کا کوئی پلان نہیں تھا. لیکن جب وہاں 90 اور جناح گراؤنڈ کی طرف جانے والے تمام راستے جب بند کر دیے گئے تو لامحالہ لوگوں کے پاس چوائس نہیں تھی. اور آپ اس کو اس طرح بھی دیکھیں کہ گراؤنڈ پر جو ایم کیو ایم کی لیڈرشپ جیسے جیسے سامنے آتی ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو الطاف بھائی سے اپنی ایسوسیشن رکھتے ہیں، ان کو فوراً گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو لیڈرشپ یا تو جیل میں ہے یا روپوش ہے. تو اس کے بعد جو کچھ بھی بچا وہاں پہ وہ عوام اور کارکن تھے، انہوں نے اپنے طور پہ ڈیسیجن کیے. لیکن اس کے باوجود الحمدللہ ہمارا ڈسپلن اتنا اچھا ہے کہ جب یہاں سے اپیل گئی تو اس کے لٹرلی 15 سے 20 منٹ میں سب لوگ ڈسپرس ہو گئے پیسفلی. ٹھیک ہے ندیم صاحب، آپ نے ڈسپلن کا حوالہ دیا، لیکن رپورٹڈلی تو آج پتھراؤ بھی کیا آپ کے کارکنان نے، نتیجتاً لاٹھی چارج کرنا پڑا پولیس کو. تو یہ بظاہر تو کوئی بہت اچھا ڈسپلن کی مثال نہیں ہے. آپ کو صورتحال کو اس کے پورے کانٹیکسٹ میں دیکھنا ہوگا. اگر یہ رکاوٹیں کھڑی نہ کی جاتی، اگر ایم کیو ایم کی لیڈرشپ کے حوالے سے یہ خدشات نہ ہوتے کہ ان کو بنا کسی جواز کے گرفتار کر لیا جائے گا. مثال کے طور پہ پروفیسر ڈاکٹر ظفر عارف ایک لائر بھی ہیں اور ایک فلاسفر بھی ہیں، فلاسفی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ رہے 80 سال سے زیادہ عمر. ان کو جو ہے گرفتار کر لیا گیا پریس کانفرنس کے بعد. ساتھی ساق ان کی پیپلز پارٹی سے طویل وابستگی رہی، ان کو جو ہے ان کے لیے چھاپے مارے گئے. قمر خالد گرفتار کیے گئے، امجد اللہ گرفتار کیے گئے، مومن خان مومن. تو جب لیڈرشپ گراؤنڈ پہ نہ ہوں اور عوام اور کارکنان ہوں تو پھر یہ مشکل ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ کراؤڈ کا سائز دیکھیں اور جو وہاں پہ کریک ڈاؤن ہوا اس کے کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیں گے تو عوام جنرلی جو ہے وہ پرامن رہے. چھوٹے موٹے واقعات تو عام جلسوں میں ہو جاتے ہیں اور یہاں تو باقاعدہ ایک کریک ڈاؤن ہوا. میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے ایموشنز کو انڈر کنٹرول رکھا اور کوئی بڑا سانحہ پیش نہیں آیا. تو ندیم صاحب، ابھی آپ نے ایک دفعہ پھر ہمارے پروگرام میں مطالبہ کیا گرفتار کارکنوں کی رہائی کا. اس سے پہلے ایک پریس کانفرنس کے موقع پر کراچی پریس کلب سے بھی گرفتاریاں ہوئیں. تو یہ آپ کے مطالبے کے بعد کوئی رہائی ملی کارکنان کو، یا آج جو گرفتار ہوئے آپ نے شام میں بھی یہ کیا تھا ان کو رہائی ملی؟ کتنے لوگ ابھی بھی قید میں؟ یہ ہم سے کہا گیا تھا. وہاں پہ جو خواتین ہماری موجود تھیں ذمہ داران اور کارکنان، ان سے جو وہاں پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جو اہلکار تھے، جو آفیسر تھے، انہوں نے یہ پرومس کیا تھا کہ ایک کارکن کے خلاف ایف آئی آر کر دی ہے تو باقی کو چھوڑ دیں گے. لیکن وعدے کے باوجود وہ جو ایک آدھے گھنٹے پہلے تک کی اطلاع تھی کہ وہ ریلیز نہیں ہوئے، لیکن یقین دہانی کرائی گئی تھی. لیکن حیدرآباد کی صورتحال ذرا مختلف ہے. وہاں پہ پولیس نے گرفتاریاں کی ہیں اور وہ سب پولیس کی کسٹڈی میں ہیں. میں نے کوشش کی یہاں سے وزیر اعلیٰ ہاؤس فون کر کے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب سے بات کرنے کی کہ ایک طرف تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نواز شریف صاحب کو چیلنج کر رہے ہیں، جمہوریت کی دہائیاں دے رہے ہیں، لیکن دوسری طرف سندھ کے اندر جو صورتحال ہے وہ ٹوٹلی ان ایکسیپٹیبل ہے. اگر آپ غور کریں تو سندھ میں سب سے زیادہ اس وقت سیاسی قیدی ہیں. ایک بہت بڑی سیاسی جماعت ایم کیو ایم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز پر بین ہے. کل وزیر اعلیٰ صاحب اٹ واز ٹوٹلی انکالڈ فار. وزیر اعلیٰ صاحب نے جو بیان دیا کہ کل ایم کیو ایم کے دفاتر بند رہیں گے، آخر کس جواز کے تحت انہوں نے یہ بیان دیا. میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ اگر دسمبر میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی آ رہی ہے، اگر اس وقت کوئی اور حکومت میں ہو اور ان کے سارے راستے بند کر دے اور ان کو برسی منانے سے روک دے، بھٹو صاحب کی برسی منانے سے اپریل میں اگر روک دیا جائے تو اس پر ان کا کیا رد عمل ہوگا؟ جس چیز پر وہ دوسروں کو کرٹیسائز کرتے ہیں، ان کی حکومت اس سے کہیں زیادہ خراب عمل ان کے اپنے صوبے میں کر رہی ہے. تو میں بلاول بھٹو صاحب سے بھی کہوں گا کہ آپ دوسروں کو کرٹیسائز کیجئے، لیکن ذرا پلیز اپنے گریبان میں نہ جھانکیے. ان کی حکومت جو سندھ میں کر رہی ہے اس کا بھی نوٹس لیجیے اور اس کو بند کرائیے. ندیم صاحب، یہ بیانات جن کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، یا آج کراچی اور حیدرآباد کے واقعات،
سو یہ پاکستان میں ہونے والی چیزیں لندن میں آپ کو پیغام کیا دے رہی ہیں؟ آپ نے پیغام وصول کیا کیا ہے کہ وہ 22 اگست کی تقریر مسلسل اور مستقل ہانٹ کر رہی ہے ایم کیو ایم کو؟ ہانٹ کروائے اس کو مطلب یوز کیا جا رہا ہے. میرا خیال ہے کہ پلانس پہلے سے تھے. جتنی ایفیشنسی کے ساتھ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے ایکٹ کیا ایم کیو ایم کے خلاف اس تقریر کے بعد، کاش ٹیررزم کے معاملات ہوں یا اور لا انفورسمنٹ کے ایشوز ہوں یا کرپشن کے معاملات ہوں، کاش ہمارے ملک میں اسی برق رفتاری کا مظاہرہ وہاں بھی کیا جاتا. میں سمجھتا ہوں کہ پلان تو ایم کیو ایم کو کرش کرنے کا پہلے سے تھا، 3 سال سے آپریشن بھی چل رہا تھا. لیکن آپ نے پوچھا کیا میسج آیا، میرا اس پہ بڑا واضح ایک جواب ہے کہ کوئی نیا موقف، کوئی نئی چیز سامنے نہیں آئی. ہمیں یہ کانفیڈنس ہے اور اس چیز کو ہم بار بار اپنی ڈیبیٹ بھی کرتے ہیں کہ کیا ہمارا یہ مسپلیس تو نہیں کانفیڈنس. اور ہم سب کا کنوکشن ہے کہ اگر ایم کیو ایم کو ایک لیول پلینگ فیلڈ دے دی جائے تو ہم پاکستان کی تاریخ کے بہت بڑے بڑے جلسے بھی کر سکتے ہیں گراؤنڈ پہ دوبارہ. اور الیکشن اگر کروا دی جائیں تو ہم جتنے ووٹ ماضی میں لیے ہیں شاید اس سے زیادہ ہی ووٹ لیں گے. تو گراؤنڈ پہ جو عوام میں جو ایم کیو ایم کی پاپولیرٹی ہے، جو الطاف بھائی کی پاپولیرٹی ہے، اس حوالے سے ہمارے ذہنوں میں کوئی شک نہ کل تھا نہ آج. ہم سمجھتے ہیں کہ عوام اور کارکنان ان کے ساتھ ہیں، اور اگر جبر کا ماحول ختم ہو جائے تو کوئی ادھر ادھر اگر جا کے بیٹھ بھی گیا ہے تو وہ لوگ بھی کہیں نہ کہیں کوشش کریں گے کہ واپس آ کے الطاف بھائی کے قافلے کو جوائن کریں. ٹھیک ہے ندیم صاحب، آپ کی رابطہ کمیٹی کے اراکین گرفتار ہوتے ہیں، جو صورتحال جسے آپ بخوبی واقف ہیں. اب آپ کو خفیہ یونٹس کے ذریعے کام کرنا پڑ رہا ہے جو کہ لانڈھی، شاہ فیصل کالونی، ناظم آباد اور محمود آباد میں ہیں. تقریباً 210 کے قریب ممبران ہیں. تو یہ اس قسم کی اطلاعات ہیں. ان اطلاعات سے ہم یہی اندازہ لگائیں کہ آپ کے لیے حالات اتنے مشکل ہیں کہ اب آپ کو ڈھکے چھپے انداز میں کام کرنا پڑ رہا ہے کراچی میں. یہ آپ کا جو اسسمنٹ ہے اس کو میں چیلنج نہیں کروں گا. بالکل ایسا ہے کہ ایم کیو ایم کو کام کرنے سے روکا جا رہا ہے، اور جو نارمل حالات میں ہمارے ایک بڑا کلیئر کٹ ایک جمہوری حق ہونا چاہیے تھا، اس حق کو ہم سے چھین لیا گیا ہے. ہمارے آفیسز بند ہیں، 9/0 بند ہے، حتیٰ کہ شہداء کی یادگار تک پہ جانے کی اجازت نہیں ہے، اس کی صفائی تک بھی کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ تو ہے کہ گراؤنڈ پہ ایم کیو ایم کو کام کرنے سے روکا جا رہا ہے. لیکن 92 میں اور اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی ہم نے بڑے کٹھن مراحل میں کام کیا ہے. ہم بڑے ہمبل بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں. ہم لوگ سونے کا جو کہتے ہیں نا عرف عام میں چمچہ لے کے منہ میں پیدا نہیں ہوئے. ہم لوگوں نے جو ہے نیچے سے اوپر تک جو سیاسی سفر ہے وہ کیا ہے، گراس روٹ سے سفر کیا ہے، اور جو ہے وہ ایویسیو ایکشن لے کے دائیں بائیں ہو کے کام کرنا، اس قسم کے حالات میں تحریک کو زندہ رکھنا، یہ ہمارے کارکنوں کی سمجھنے کی تربیت کا حصہ بن گیا ہے. اور بڑی ہمت سے کارکنان کام کر رہے ہیں، اور جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے ہمارا کام اسٹرانگ سے اسٹرانگر ہوتا چلا جا رہا ہے. اور بڑی حد تک جو گراؤنڈ پہ جو ایم کیو ایم ہے وہ موجود ہے. ہاں میڈیا میں پرسیپشنز ہیں، بہت سارے لوگوں نے تو ایم کیو ایم کی جو ہے وہ قبل از وقت جو ہے وہ رحلت کی اطلاع بھی دے دی، پریڈکشنز بھی کی گئی، 92 میں بھی کی گئی، ابھی بھی کی گئی. میڈیا پہ لوگوں نے کہا ایم کیو ایم ختم ہو گئی. میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم نہ ختم ہوئی ہے نہ ہوگی انشاءاللہ. اور اگین کسی بھی سیاسی جمہوری معاشرے میں بیسٹ جو بیرومیٹر ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ الیکشن کرا لیں. دسمبر میں لاسٹ ایئر الیکشن ہوئے تھے لوکل باڈیز کے، اس میں ایم کیو ایم نے سویپ کیا، لیول پلینگ فیلڈ دی گئی، کام کرنے کی اجازت دی گئی، ہم پھر سویپ کریں گے. تو ندیم صاحب ایک اور معاملے پر آپ سے آپ کی رائے. علی رضا عابدی صاحب جو ایم کیو ایم کے رکن قومی اسمبلی ہیں، اب ان کی بنیادی رکنیت ختم کی ایم کیو ایم پاکستان نے، اب ان سے استعفیٰ مانگا. اب یہ ذہن میں رہے کہ بنیادی طور پر استعفوں کا مطالبہ آپ کی جانب سے تھا، لندن سے تھا. تو علی رضا عابدی صاحب نے آپ کو بھجوایا اپنا استعفیٰ؟ میں کامنٹ اس پہ بہت ہی معذرت چاہوں گا. دیکھیں ہمیں صرف میں یہ کہوں گا کہ ہمیں بہت سارے لوگوں کے استعفے موصول ہو چکے ہیں، بہت سارے لوگ ہم سے رابطے میں ہیں. جو لوگ کہیں بیٹھے بھی ہیں ان میں سے بھی بہت سارے لوگ ہم سے رابطے میں ہیں، اور ہم نے انہیں خود یہ پرمیشن ابھی دے رکھی ہے کہ ٹھیک ہے آپ ایک مناسب جب کوئی مرحلہ آئے گا تو ان کو کوئی کال دی جائے گی. میں سمجھتا ہوں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، بالکل زیادتی ہوئی ہے. اور جن لوگوں نے ان سے یہ مطالبہ کیا ہے یا جنہوں نے ان کے خلاف ایکسپلشن کا ایکٹ
کیا ہے، میں سمجھتا ہوں ان کو اس کا کوئی آئینی جمہوری اخلاقی حق نہیں ہے. وہ یہ حق اپنا اس وقت کھو ندیم صاحب قطع کلامی آپ کی ہو رہی ہے. آپ بیان یہی تھا لندن سے کہ جی یہ ضمیر فروش ٹولہ یعنی ایم کیو ایم پاکستان. سو میں آپ سے یوں پوچھ لیتا ہوں، علی رضا عابدی صاحب آپ کے نزدیک ابھی تک کیا ضمیر فروش ٹولے کا حصہ ہیں یا ان کی حیثیت آپ کی نظر میں مختلف ہے؟ نہیں، میں بالکل ان کی حیثیت مختلف ہے، 100% مختلف ہے، اور ان کی طرح اور بھی کئی لوگ. سر آپ کہہ رہے ہیں اور بھی استعفے ہیں لوگوں کے، مناسب وقت کا انتظار ہے، تو ان سب لوگوں کے ساتھ ندیم صاحب کہیں علی رضا عابدی صاحب والا ہی تو حال نہیں ہوتا رہے گا؟ بالکل ہوگا، اور ایسا ہو چکا ہے کہ میں آپ کو مثال بھی اسپیسیفک دے سکتا ہوں اس کی کہ ڈسٹرکٹ کورنگی کے جو وائس چیئرمین ہیں رکن الدین، انہوں نے بھی یہی پوزیشن لی تھی اور ان کو بھی ڈی سیٹ کرنے کی کوشش کی گئی. انہوں نے بھی اپنے آپ کو لا تعلق کیا، اور اسی طرح کے اور بہت سارے لوگ ہیں. مثال کے طور پر لیبر ڈویژن کے ایم کیو ایم کے جو ہیڈ تھے، انہوں نے وہاں ایک دن وہ نہیں گئے اور ان کو پھر وہاں سے ہٹایا گیا. حیدرآباد کی زونل کمیٹی کے بہت سارے لوگ، اسی طرح اور بہت سارے لوگ ہیں. اور لیکن یہ صورتحال لے کے بہت سارے لوگ وقت کا انتظار کر رہے ہیں. میں اب تو کانفیڈنٹ ہوں کہ جب بھی کال ملے گی انشاءاللہ بہت سارے لوگ سامنے آئیں گے. تو ندیم صاحب، فاروق ستار صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے کہا کہ ایم کیو ایم کو حلوہ نہ سمجھا جائے، اور جو لوگ ایم کیو ایم کو حلوہ سمجھتے ہیں ہم ان کو 25 دسمبر کو اوقات یاد دلائیں گے. تو ندیم صاحب، لندن میں بیٹھ کے ایم کیو ایم پاکستان کو حلوہ تو نہیں سمجھا جا رہا؟ مجھے نہیں پتا ان کا اشارہ کس کی جانب ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اشارہ ہماری طرف ہے، کیونکہ جو خود ایم کیو ایم ہے وہ اپنے آپ کو حلوہ کیسے سمجھ لے گی. دیکھیں، ایم کیو ایم جو ہے وہ الطاف بھائی نے بنائی، جو میرا خیال یہ چیز اکراس دا بورڈ اس کی ایکسیپٹنس ہے کہ الطاف حسین از ایم کیو ایم از الطاف حسین، جس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو 92 میں بھی ہم نے دیکھا بہت ساری پریڈکشن اس وقت بھی کی گئی تھیں، کوششیں کی گئیں، پلاننگ کی گئی، کامیاب نہیں ہوئی. میں پھر یہ کہوں گا کہ سیاست کرنے کا حق سب کو ہے. اگر فاروق ستار صاحب ان کے ساتھ جو بھی اگر ہے وہ سیاست کریں، اپنی الگ جماعت بنائیں، لیکن ایم کیو ایم جو ہے وہ وہی ہے جس کے قائد الطاف حسین، اس کے علاوہ اور کوئی دوسری ایم کیو ایم نہیں ہے. ندیم نصرت صاحب، بہت شکریہ. ایم کیو ایم کے لندن سے ناظرین کنوینر ہم سے مخاطب تھے، کہہ رہے تھے ایم کیو ایم پاکستان کے اراکین جو کہ اس وقت اسمبلیوں میں ہیں ان میں سے بہت سو کے استعفے ان کے پاس ہیں، ان کی حمایت ان کے پاس ہے. مناسب وقت آنے پر یہ لوگ منظر عام پر آئیں گے. پروگرام میں ایک بریک شامل کریں گے ناظرین. ندیم نصرت صاحب نے جو کچھ فرمایا اور آج کے واقعات جو کراچی اور حیدرآباد میں ہوئے، ایم کیو ایم پاکستان اس بارے میں کیا رائے رکھتی ہے، پروگرام میں شامل کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین، آج یوم شہداء کی مناسبت سے یادگار شہداء تک جانے کی کوشش میں کراچی میں ایم کیو ایم لندن کے کارکنان گرفتار ہوئے. دوسری جانب ایم کیو ایم پاکستان نے آج پی آئی بی کالونی میں اسی حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا. فاروق ستار صاحب ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما اس تقریب سے خطاب بھی کر رہے تھے. اس وقت ایم کیو ایم پاکستان کی ڈپٹی کنوینر خالد مقبول صدیقی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ان سے آج کے واقعات پر مزید بات کرتے ہیں. خالد صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیں، فاروق ستار صاحب اب سے کچھ دیر پہلے کہہ رہے تھے ایم کیو ایم کو حلوہ سمجھنے والوں کو 25 دسمبر کو ہم اوقات یاد دلائیں گے. تو خالد صاحب، یہ وہ کسی سیاسی جماعت کے بارے میں کہہ رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں؟ نہیں، سیاسی جماعت جو بھی ہمیں فرزند زمین نہ ہونا کا طعنہ دے کر سمجھتے ہیں کہ کمزور ہیں اور ان کی نمائندہ جماعت کمزور ہے، ان سب کے لیے میسج ہے. اور ایم کیو ایم کو حلوہ سمجھنا بھی بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ جس طرح کے دباؤ، جس طرح کے جبر کے باوجود اپنے سائز سے کئی گنا بڑی اس کے خلاف جو طاقت استعمال ہوئی، اس کے باوجود آج زندہ ہے، سلامت ہے. لوگ اس کو تقسیم سمجھتے ہیں، ہم اس کو اس کی تجدید سمجھتے ہیں. موجود ہے اور اللہ کا شکر ہے 18 تاریخ یہ ثابت بھی کر دے گی کہ بنیادی طور پہ تو ایم کیو ایم کو توڑنے سے زیادہ اصل مقصد جو ہے وہ کراچی کے مینڈیٹ کو توڑنا ہے، جو کہ پوسٹ پری ایم کیو ایم ایرا میں تھا کہ مختلف سیاسی جماعتوں کو بڑھ جاتا تھا اور کوئی بھی اپنے اپنے سیاسی مقاصد کے حوالے سے تو بات کرتے تھے، لیکن کراچی اور سندھ کے شہری علاقوں کے جو ایشوز تھے، بیسک ایشوز، اس پہ بات نہیں ہوتی تھی. میں سمجھتا ہوں میسج ان کے لیے ان تک پہنچ گیا ہوگا. تو خالد صاحب، آپ نے کہا تقسیم نہیں ہوئی ایم کیو ایم بلکہ آپ نے تجدید کی ہے. تو آج کراچی میں جو ایم کیو ایم کے کارکنان گرفتار ہوئے جنہوں نے لاٹھیاں کھائیں، وہ ایم کیو ایم لندن کے کارکنان تھے یا ایم کیو ایم کے تھے؟
देखिए वो एमक्यूएम के कारकुनान थे और वो वहाँ पे जाना चाह रहे थे। एमक्यूएम लंदन, एमक्यूएम है, हाँ, और उसी के कारकुनान थे, उनके नारे भी वही हैं। हालात के जबर ने बाज़ औक़ात इस तरह के हालात पैदा कर दिए कि एमक्यूएम तकसीम नजर आती है, लेकिन क्योंकि वो मकसद एक है तो हालात के साथ साथ इंशाअल्लाह ताला जो एक वसीतर मकसद के लिए सब उसी तरह जद्दोजहद में शरीक रहेंगे। तो खालिद साहब, एमक्यूएम लंदन के कारकुनान के साथ जो हुआ आज, आप उसकी इसका मतलब मजम्मत भी करेंगे? मैं समझता हूँ उसकी जरूरत नहीं थी। अगर वो शोहदा यादगार पे जाना चाह रहे थे तो जाने दिया जाता, लेकिन देखना ये भी है कि आज जाने भी दिया गया। इससे पहले भी जो एक राब्ता कमेटी वहाँ की बनी थी उसको भी जाने दिया गया था, लेकिन ये भी हुआ है कि कराची मुंतखब जो मेयर थे, जो रिहाई के बाद जिन्होंने ये जरूरी समझा कि यादगार शोहदा पे जाकर शहीदों को खराज तहसीन पेश किया जाए, खराज अकीदत पेश किया जाए, उनको कराची की इंतजामिया ने, हुकूमत सिंध ने और फोर्सेस ने वहाँ जाने नहीं दिया। उनको इस बात की इजाज़त नहीं दी कराची के नुमाइंदा मुंतखब मेयर को कि वो जाकर वहाँ पर फातिहा पढ़ सकें। तो मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों से हालात और ख़राब होते हैं। मुझे नहीं लगता कि इसकी ज़रूरत थी। ठीक है जी खालिद साहब, लेकिन फिर आप कह रहे हैं तजदीद हुई। ये तजदीद करने वालों को लंदन में बैठे लोग ज़मीर फरोश टोला क्यों कह रहे हैं? मतलब आप बज़ाहिर तकसीम का इनकार कर रहे हैं, लेकिन एमक्यूएम के अंदर से ही एक ग्रुप तो बल्कि शिकवा कर रहा है इस तकसीम का। देखिए वो छोटा ही सा ग्रुप है, और आज इस वक्त जो पीआईबी में यौम शोहदा का कोई जलसा तो नहीं ना बड़ा, यौम शोहदा का एक प्रोग्राम है जिसमें कि बुनियादी तौर पर एमक्यूएम के जो शहीद हुए हैं साथी, उनकी फैमिलीज आती हैं। तो आप आके देख लीजिए, तकरीबन हर शहीद फैमिली की नुमाइंदगी, शहीद साथी की नुमाइंदगी वहाँ मौजूद है। डॉक्टर इमरान फारूक से लेकर एहसन तारिक भाई से लेकर आम जो हमारे साथी शहीद हुए हैं, तारिक तैमूर की भी वालदा मौजूद थी वहाँ पर। खालिद साहब, ये भी एक सवाल है पटनी की। जी खालिद साहब, ये भी एक सवाल है। एमक्यूएम लंदन, जिसको आप एक छोटा सा टोला कह रहे हैं, उसके कारकुनान आज सड़क पर इसी यौम शोहदा के लिए लाठियां भी खा रहे थे, गिरफ्तारियां भी दे रहे थे। आपने खुद को पीआईबी कॉलोनी तक महदूद रखा, जिसमें गलत कुछ नहीं है, लेकिन ऐसा क्यों किया? इन हालात के पेश नजर या कोई एडवाइस थी सिक्योरिटी इदारों की? नहीं, हमने भी सबसे पहले तो हमने वहां पर ये यौम शोहदा का प्रोग्राम जो कि जिना ग्राउंड में होता है, उसकी परमिशन मांगी थी। हमेशा परमिशन लेके करते हैं, इस दफा परमिशन नहीं दी गई है तो वहां पे नहीं हुआ है। तो वहां सियासत करनी होती तो हम वहां पर ये हालात पैदा करके वहां पर मौजूद होते। हमें तो फातिहा करनी थी प्रॉपरली ना, और उनके लिए जलसा करना था जैसा कि हमेशा करते हैं, तो वो किया। वहां पे परमिशन के बगैर हम जाते तो वो नहीं कर पाते। ठीक है, तो आज कम से कम किसी जगह पर उनको भरपूर तरीके से याद तो किया गया है ना। ठीक है, उनकी फैमिलीज ने आके स्टेज पे खड़े होकर अपने दिल की बात तो की है। इस छोटे टोले ने आज कराची की सड़क पर अपनी प्रेजेंस रजिस्टर करवाई है आपकी दानिश में? क्या ये आपके लिए किसी तरह अलार्मिंग है? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। देखें, नहीं, हमारे लिए क्यों होगा? हमारी कोई वो है ही नहीं, कोई मुकाबला है क्या उनसे? नहीं, वो अपने तरफ से नहीं, बिल्कुल नहीं है। देखिए, वो पहले भी कहा गया कि वो आपके खिलाफ नारे लगा रहे थे, उस दिन भी वहां पे तो वो नारा लगता रहा है जो कि हम खुद जिंदगी भर लगाते रहे। तो हालात मुख्तलिफ हैं, और वो अगर कर रहे हैं तो हमने तो कभी भी गलत नहीं कहा है, लेकिन हम समझते हैं हालात का तकाजा भी है कि अब शहीदों से मजीद कब्रिस्तान न भरे जाए, बल्कि वो तरीका इख्तियार किया जाए कि वो जो शहीद हो गए हैं अब उनकी कुर्बानियां रंग लाना शुरू हो। ठीक है, तो खालिद साहब, ये अली रजा आबदी साहब का जो वाकया सामने है, हमारा जो मामूलात हुए, अब इसके बावजूद भी ये छोटा टोला किसी किस्म का थ्रेट नहीं है? अभी नदीम नुसरत साहब कह रहे थे कि बहुत सारे लोग हैं जो इस्तीफे दे चुके हैं, वक्त आने पर मंजर आम पर आएंगे। देखिए, मैं कुछ लोगों को बोल रहा हूँ जिनको आप निशानदेही कर रहे हैं। हमें कई बार कहा है ना कि कुछ लोग
MQM को अपने तरीके से चलाना चाह रहे हैं, वो अपनी जगह पे सही होंगे। हमें लगता है कि हालात के तकाजे इस तरह चलाना चाहिए, तो हम खुद जहां से हम खड़े हैं हमें ये तरीका सही लग रहा है। तो और वो वाली उसको उससे ना जोड़िए, अली रजा आब्दी का मामला एक डिसिप्लिन का इशू था, वो मेरा ख्याल है सॉल्व हो जाएगा। ठीक है खालिद साहब, मुझे जाते जाते से बताइए कि वोटर के लिए ये 3 धड़े, MQM लंदन, MQM पाकिस्तान या पाक सरजमीन पार्टी, MQM के वतन से ही जन्म लेने वाली बज़ाहिर 3 नुमाइंदा धड़े, ये किसी काम के हैं अलग अलग धड़ों की सूरत? देखिए, इससे पहले भी MQM हकीकी के नाम से भी बनाई गई थी ना। तो फैसला तो अब वोटर ही करेगा, और अब तक के आसार तो यही है कि जिस तरह MQM का ढांचा जो है वो 75% अभी तक जुड़ा हुआ है, साथ है, काम कर रहा है और इंटैक्ट है, और वही वोटर्स को निकालता रहा है। और मैं समझता हूँ वोटर्स का भी तो वोटर्स के बारे में भी आने वाले हालात में बड़ी जल्दी अंदाजा किया जा सकेगा कि किसके साथ है। अच्छा, अगर वोटर किसी के साथ होगा तो मुझे नहीं लगता कि किसी और को उनके सामने आके खड़ा होना चाहिए वोटर्स के सामने। ठीक है, वोटर को उसकी राय दही का हक हासिल रहना चाहिए। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, पाकिस्तान पार्टी आज के इन वाकयात पर क्या राय रखती है, उनका मौके भी आप तक पहुंचाते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक से पहले प्रोग्राम में आपने MQM लंदन और MQM पाकिस्तान का मौक़िफ़ सुना। फ़ारूक सत्तार साहब का हम आपको हवाला दे रहे थे, जो कि यौम शुहदा की मुनासबत से PIB कॉलोनी में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि MQM को हलवा कोई ना समझे, और जो लोग हलवा समझते हैं MQM को, 25 दिसंबर जिस दिन MQM पाकिस्तान ने एक बड़े जलसे का कराची में ऐलान कर रखा है, उस दिन उन्हें पैगाम मिल जाएगा, उन्हें उनकी औकात दिखा देंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब वजाहत कर रहे थे कि जिनके लिए ये पैगाम है उनको ज़रूर मौसूल हो गया होगा। PSP पाक सरजमीन पार्टी आज कराची में MQM लंदन के जिन कारकुनान की गिरफ्तारी हुई और फारूक सत्तार साहब के इस ताज़ा बयान को कैसे देखती है, वसीम आफ्ताब साहब पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा मुझे कर रहे हैं। वसीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फारूक सत्तार साहब कहते हैं MQM को कोई हलवा ना समझे, 25 दिसंबर को औकात याद दिला देंगे। तो वसीम साहब, PSP MQM को हलवा तो नहीं समझती? देखिए, PSP एक सियासी जमात है, उसकी अपनी एक आइडियोलॉजी है, वो पाकिस्तान में पाकिस्तानियों के लिए काम कर रही है। अब MQM और MQM पाकिस्तान एक दूसरे को हलवा समझ रहे हैं नहीं समझ रहे हैं, इसका बेहतर जवाब फारूक सत्तार दे सकते हैं। गो के बहरहाल उनके लिए एक मुश्किल दिन है और परेशानी का दिन है। तो मैं उनकी मजीद परेशानी में इजाफा तो नहीं करूंगा। अब ये चाहूंगा कि बहरहाल शहर के अंदर एक शहर की जो नॉर्मलिटी थी वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। इस शहर में बड़े लोगों का खून गिरा है, अब मजीद लोगों का खून नहीं गिरना चाहिए। आज अगर हम कहें कि आज MQM पाकिस्तान ने और MQM लंदन ने अगर यौम शुहदा मनाया है, तो मैं ये पूछूंगा कि उन शुहदा के बच्चे किस हाल में हैं, उनकी बेवाएं किस हाल में हैं, उनके बूढ़े वालिदैन किस हाल में हैं। तो सियासत तो इसमें इस शहर में 30 सालों में इन्हीं लाशों पे की गई है और आज भी की जा रही है। उन जिन लोगों के नाम पर ये सियासत की जा रही है, उनके घरों में आज खाने को नहीं है, उनके यतीम बच्चे, उनके पास ना तालीम है। मैं कहता हूँ कि अल्ताफ हुसैन साहब कहते हैं कि मैं 120 घर में रहने वाला शख्स हूँ, तो सिर्फ लंदन की प्रॉपर्टी दे दें इन शहीदों को। क्या किया है इन लोगों ने इस शहर के बच्चों के लिए, शहर के लोगों के लिए? तो बहरहाल सियासत बिल्कुल की जाए, सियासत होनी चाहिए, ठीक है। कोई इख्तिलाफ। वसीम साहब, लेकिन ये सवाल आपसे भी तो हो सकता है ना, ये वाकया तो 89 का है, PSP तो अब बनी है, तो बतौर MQM आपने क्या कर लिया इन सब शुहदा के लिए, उनके अहले खाना के लिए? इसी वजह से छोड़ी MQM कि जब देख लिया और पता चल गया कि ये जो सारे नारे लगाए गए, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। वसीम साहब, आपने कहा आज इनके लिए मुश्किल दिन था, ये मुश्किल दिन MQM पाकिस्तान के लिए था, MQM लंदन के लिए था, या आपको अभी तक लगता है दोनों एक हैं इसलिए बुनियादी तौर पर दोनों के लिए आज मुश्किल दिन था ये? नहीं, बुनियादी तौर पर तो एक ही है और उसकी बहुत सारे सिस्टम्स हैं, बट लेकिन फारूक सत्तार साहब के लिए मुश्किल दिन था। उन्होंने बहरहाल एक माहौल बनाया है, जो उनकी ख्वाहिश है कि वो एक पार्टी को लीड करना चाहते हैं बहरहाल, लेकिन ये जो करें, लेकिन बहर ये सीटें लीगली मॉरली MQM अल्ताफ हुसैन ग्रुप की हैं, उनको वापस जाना चाहिए। अगर उसूली सियासत
اخلاقی سیاست کسی چیز کا نام ہے، اصولوں پر مبنی سیاست کسی چیز کا نام ہے، تو یہ سیٹس کو ریزائن دے کر فریش مینڈیٹ لینا چاہیے. اگر ان کو اتنا ہی زوم ہے کہ مینڈیٹ ان کے پاس ہے تو بالکل اس بات کا. وسیم صاحب تھوڑی سی ہمیں اس پر رائے دیں. ابھی تک تو ہم یہ دیکھ رہے تھے ایم کیو ایم سے الگ ہونے والے ان کی منزل تھی پی ایس پی، لیکن اب علی رضا عابدی صاحب کی شکل میں ہمارے سامنے ایک اور مثال ہے. یعنی ایم کیو ایم پاکستان میں جن کا نظریاتی اختلاف ہے ان کے لیے ایم کیو ایم لندن ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں ایک ہی ہیں. تو یہ علی رضا عابدی صاحب کا جو ایک مثال ہے یہ ہمیں پھر کیا بتا رہی ہے؟ دیکھیں، اگر آپ 92 کو آبزرو کریں تو ایسا نہیں ہے کہ کچھ انوکھا ہو رہا ہے. ہم اگر کوئی بات کہہ رہے ہیں تو ایک ریسنٹ پاسٹ کی ایک ہسٹری ہے، وہ جو لوگ جانتے ہیں وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. یہ ساری چیزیں جو آج ہو رہی ہیں بالکل اسی طرح ہو رہی ہیں. اس میں فل اسٹاپ، کاما، سب اسی طرح لگ رہا ہے جس طرح سے 92 میں لگا تھا. تو علی رضا عابدی صاحب ہوں یا ایکس وائی زیڈ جو بھی ہوں، یہ اس کھیل میں تو بھی نئے واردان ہیں، ان کو بھی اتنا نہیں پتا، لیکن بہرحال یہ سب کچھ ہو چکا ہے ماضی میں. تو اسی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ سیاست کی جائے، لیکن شہر میں جو خون خرابہ ہوا ہے وہ نہ ہونا چاہیے. شہر کی تباہی جہاں پر پہنچ چکی ہے کہ 30 سال میں جن لوگوں نے، اگر ہم کو کہتا ہم نے 30 سال میں حقوق کی بات کی تھی، حقوق تو کیا ملے، کچرا نہیں اٹھ سکا. شہر میں پانی صاف پینے کا نہیں مل رہا ہے. لوگ ہائیڈرنٹ مافیا کی سرپرستی کر رہے ہیں اور دوسری طرف حقوق کے نعرے لگا جا رہا ہوں. اس وقت جب خود مشکل میں آتا ہوں اس وقت آپ مہاجر قوم کو دوبارہ مہاجر کارڈ لگا دیتے ہوں، اور جیسی حکومت میں آتے ہیں سارے مہاجروں کی سارے حقوق بھول جاتے ہیں. حکومت میں رہتے ہوئے ہم کوٹا سسٹم دوبارہ نافذ کر دیتے ہیں. مشرقی پاکستان سے لوگوں کو لانے کا نعرہ لگایا گیا تھا، ایک آدمی نہیں آیا. جابس میں کچھ مطلب کوئی ایک چیز ہے جو ہم نے حاصل کی ہو. ہاں، ہم دوبارہ پھر وہی سارے باتیں کر رہے ہوں. آج یوم شہداء منایا گیا. یوم شہداء کے لیے جو شہداء کے لواحقین زندہ ہیں بھائی، جو لوگ چلے گئے وہ سر آنکھوں پہ ان کے لیے ہمیشہ دعائیں ہیں. لیکن جو لوگ زندہ ہیں ان کے لیے کیا کر رہا ہوں؟ ان کے بچے، ان کے پاس تعلیم نہیں ہے، ان کے پاس صحت نہیں ہے، ان کے گھروں کے اندر زندگی گزارنا مشکل ہوئی. آپ ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ جو جائیدادیں آپ کے پاس دنیا بھر کو چھوڑو، جو دبئی یا لندن میں وہی دے رہی ہیں شہداء کو، مان لیتے ہیں آپ بڑے سنسیئر ہیں. تو یہ شہداء کے نام پر سیاست جو کی جا رہی ہے، خدا را لوگوں کے زخموں پہ مرہم رکھیں، ان کے زخموں پر نمک نہ چھڑکیں. وسیم آفتاب صاحب بہت شکریہ. ناظرین، پی ایس پی کے رہنما وسیم آفتاب صاحب کی دانش میں شہداء کے نام پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. جن لوگوں کا حوالہ دے رہے ہیں ان کے سامنے بہرحال اب پاک سرزمین پارٹی، ایم کیو ایم پاکستان اور ایم کیو ایم لندن کی شکل میں 3 چوائسز موجود ہیں وسیم آفتاب صاحب کے دانش میں، لیکن ایم کیو ایم لندن اور ایم کیو ایم پاکستان ایک ہی ہیں. وہ اپنی اس دلیل کے اوپر قائم ہیں. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی. کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.